نکاح ہونا نہ ہونا یہ سب اللہ کی مرضی ہے. جس انسان کا نکاح جس وقت میں لکھا ہوگا اس کا نکاح تبھی ہوگا. نکاح کے انتظار میں لڑکیاں روتی ہیں اور ماں باپ روتے ہیں کہ یہ رکاوٹ کیوں, رشتے کیوں نہیں آتے. یقین کیجیے آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے بالکل کسی کو بنایا ہے جو آپ کو صحیح وقت آنے پر ہی ملے گا. جس وقت میں آپ کا نکاح ہونا لکھا ہوگا اس وقت آپ کا نکاح ہو جائے گا انشاءاللہ. یقین کیجیے یہ جو دیر ہو رہی ہے اس کے پیچھے ضرور اللہ تعالیٰ ہی کا خیر ہے. ہم سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو ہماری فکر ہے. وہ تو ہمیں 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے. اس لیے اپنی ساری ٹینشن پریشانی تکلیفیں سب کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیجیے اور بس ہر وقت عبادت کیجیے اور دعائیں کرتے رہیے. بے شک جو وقت لکھا ہے اس وقت پر ہی سب ہوگا, لیکن بے شک اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا. تو اللہ سے اپنے بہتر نصیب کی دعا کرتے رہیے. اور جنہیں لگتا ہے کہ ان کی رشتوں میں رکاوٹ آ رہی ہے یا کافی عمر ہو گئی ہے تو وہ یہ وظیفہ بھی کر سکتے ہیں. بے شک یہ بے حد مفید وظیفہ ہے. اس پر ایک دن تک روزانہ عشاء کی نماز کے بعد آگے پیچھے 3 بار درود پاک پڑھیں اور ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا لطیف پڑھیے اور اچھے رشتے کے لیے دعا کیجیے. انشاءاللہ کامیابی ملے گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو نیک اخلاق دیندار ہم سفر عطا فرمائے جو آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سکون بنے. آمین سمامین.